حضرت رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ جس کے یہاں لڑکیاں پیدا ہوں اور وہ اچھی طرح ان کی پرورش کرے تو یہی لڑکیاں اس کے لیے دوزخ سے آڑ بن جائیں گی۔ حضرت رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ قیامت کے دن سب سے پہلے میں جنت کا دروازہ کھولوں گا تو دیکھوں گا کہ ایک عورت مجھ سے بھی پہلے اندر جانا چاہتی ہے، میں اس سے پوچھوں گا کہ تو کون ہے، وہ کہے گی کہ میں ایک بیوہ عورت ہوں جس کے چند یتیم بچے تھے۔ حضرت رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ بہترین آدمی وہ ہے جو اپنے گھر والوں کے حق میں بہتر ہو، اور میں خود اپنے اہل کے حق میں بہتر ہوں۔ عورتوں کی عزت وہ کرتا ہے جو خود شریف ہو، اور ان کی توہین وہی کرتا ہے جو خود ذلیل اور کمینہ ہو۔ حضرت رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ خبردار، جس طرح تمہارے حقوق تمہاری اپنی بیویوں پر ہیں، اسی طرح ان کے بھی حقوق تم پر ہیں۔ حضرت رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ دنیا کل کی کل ایک اثاثہ ہے، اور دنیا کا بہترین اثاثہ نیک بیوی ہے۔ حضرت رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ جس عورت کا انتقال اس حال میں ہوا کہ اس کا شوہر اس سے راضی تھا، وہ عورت جنت میں داخل ہوگی۔ حضرت رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ عورت جب پانچوں وقت کی نماز پڑھے، اپنی آبرو کی حفاظت کرے، اپنے شوہر کی فرما بردار رہے، تو وہ جنت میں جس دروازے سے چاہے داخل ہو جائے۔ اس کے بعد میں محمد عاصم سے گزارش کروں گا کہ وہ اسٹیج پر تشریف لائیں اور اپنے بہترین انداز میں خطاب فرمائیں۔ ان کی تقریر کا موضوع ہے قرآن بائی سے عزت ہے۔